الله إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. میں وعدہ کرتا ہوں کہ دین اسلام اور احمدیت قوم اور وطن کی خدمت کے لیے ہر دم تیار رہوں گا، ہمیشہ سچ بولوں گا، کسی کو گالی نہیں دوں گا. حضرت خلیفۃ المسیح کی تمام نصیحتوں پر حکومت کو دنیا سے مٹا دیں گے، ہر سمت پکاریں گے دنیا میں نذیر آیا، ہر سمت پکاریں گے دنیا میں نذیر آیا، ہر ایک کو جا جا کر پیغام خدا دیں گے. کہتی ہے غلط دنیا عیسیٰ ہے ابھی زندہ، کہتی ہے غلط دنیا عیسیٰ ہے ابھی زندہ، برہان توفی کی قرآن سے بتا دیں گے. نکلیں گے زمانے میں ہم شمع خدا لے کر، نکلیں گے زمانے میں ہم شمع خدا لے کر، ظلمات مٹا دیں گے نوروں سے بسا دیں گے. اے شاد گمامت گر کمزور